الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. تسبيح نماز تقريبا 14 صحابة سے منقول اور مروی ہے، لیکن سب احادیث کی اسانید ضعیف ہیں سوائے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی ایک حدیث کے، جس سے اس نماز کا ثبوت ملتا ہے، اور اسے علماء نے حسن قرار دیا ہے. لہذا اس ثبوت کی بنا پر یہ نماز پڑھنا جائز قرار دیا جا سکتا ہے. البتہ تسبیح کی نماز کے تعلق سے بہت کچھ غلط باتیں ہم نے شامل کر لی ہیں، مثلاً اشتہارات کے ذریعے اعلان کروانا کہ فلاں مقام پر تسبیح کی نماز ادا کی جائے گی، اور پھر وہاں باجماعت اس نماز کا اہتمام کرنا، اور بعض جگہ تو عورتیں بھی جمع ہو کر باجماعت یہ نماز پڑھتی ہیں. یہ سب چیزیں ثابت نہیں ہیں اور ان کو بدعت قرار دیا جا سکتا ہے. تو انفرادی طور پہ کوئی شخص اگر پڑھنا چاہے کبھی کبھی، تو اس میں وسعت نظر آتی ہے. واللہ تعالیٰ اعلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.